الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا نصر الله قريب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولدتك أمك يا ابن آدم باقيا والناس حولك يزحكون سرورا فجهد لنفسك أن تكون إذا بقوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا رفيقان سفر رفيقان سفر جا پہنچے اپنے ٹھکانوں کو ہماری کوچ کی اب دیکھیے آتی ہے باری کب رفیقان سفر جا پہنچے اپنے ٹھکانوں کو ہماری کوچ کی اب دیکھیے آتی ہے باری کب بچپن کھیل میں گزرا جوانی خواب میں گزری بچپن کھیل میں گزرا جوانی خواب میں گزری بڑھاپا گھر میں آ پہنچا کلیم کرے گا تو تیاری کب سفر درپیش ہے لے ساتھ سفر درپیش ہے لے ساتھ تو شے منزل کیا خبر ہے کہ ملک الموت کی پہنچے سواری کب ہر قسم کی حمد و ثنا تعریف کبریائی بڑائی اللہ تعالی کے لیے خاص ہے درود و سلام امام الہدا امام الانبیاء امام اعظم محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وسلم پر حمد و ثنا و درود و سلام کے بعد واجب الاحترام
محدثانی نے کرام حبیب کریم رؤوف الرحیم رحمت للعالمین نے پہلے جو لوگ مسلمان گزرے ہیں ان کے حالات و واقعات سے ہمیں اس طرح آگاہ فرمایا ہے، فرمایا لوگوں پہلے مسلمانوں کو توحید ماننے کی وجہ سے، رسول کی اتباع کرنے کی وجہ سے زمین میں زندہ دفن کر کے کچھ جسم کو اوپر رکھا جاتا، پھر آرا رکھ کے سر کے اوپر دو ٹکڑے کر دیا جاتا، چیر دیا جاتا، اور کبھی پہلے لوگوں پر اس طرح کی آزمائش آئی، دعا کرو اللہ آزمائش سے محفوظ رکھے، آمین. مسلمانوں پر آزمائشیں آتی ہیں، امتحان آتا ہے، اور کافروں پر عذاب آتی ہے، سیلاب، زلزلے، مہنگائی، بیماری، مشکلات، یہ ساری کی ساری مسلمانوں کے لیے کیا ہے؟ آزمائش ہے کہ کون پکا ہے، کون کچا ہے، کون اصلی ہے، کون نقلی ہے، کون فصلی ہے، کون خالص ہے، کون رسمی فصلی ہے، اور کون خالص مسلمان ہے. اس لیے سمجھایا گیا کہ پہلے لوگوں کو لوہے کی کنگھیاں جسم پہ رکھ کے نا ان کے جسم پر گوشت کو نوچ لیا جاتا، ہڈیاں زہر ہو جاتی. حدیث پاک صحیح بخاری شریف میں ہے کہ پہلے لوگوں پر اتنی مشکلات آئیں، اتنی تکلیفیں دی گئیں کہ ان کو عزتیں دی گئیں، حتیٰ کہ ہمارے حبیب کریم رؤوف الرحیم رحمت للعالمین کی عظمت و سیرت کا عالم یہ ہے، جب دعوت توحید کے میدان میں وادی نخلا میں آپ دعوت دین کے لیے طائف کی سرزمین پر پہنچے اور بدبختوں نے ہمارے پیارے محبوب کریم رحمت العالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو انتہائی حد تک اذیت دین، اس طرح کی تکلیفیں پہنچائیں، پتھر مارے، مسخری کی، اور آپ کا دل غمگین ہے، آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، قدموں تک خون کے چشمے ہیں، اور رسول کریم رؤوف الرحیم اب کس کو شکایت کریں، کس کو حمایتی بنائیں، کس کی طرف رجوع کریں؟ ایک اللہ کی بارگاہ میں رحمت العالم نے یہ ہمیں سمجھایا ہے، دیکھو تو صحیح آپ کی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کیا ہے. اللہم اہدی قومی فإنہم لا یعلمون، آپ دعا فرما رہے ہیں اللہ میری قوم کو ہدایت دے، ان کو پتا نہیں، ان کو سمجھ نہیں. تو اللہ اکبر، لوگ کیا سلوک کر رہے ہیں؟ تڑپ جاتا ہوں جب طائف کا منظر یاد آتا ہے، خون سے بھرا، زخموں سے چور، جسم پیغمبر یاد آتا ہے، رسول اللہ پر لوگوں نے پتھر اس قدر مارے، رسول اللہ پر لوگوں نے پتھر اس قدر مارے، لہو بہنے لگا زخمی محمد ہو گئے پیارے، حد نخلا میں آ پہنچی بحالِ خستہ و غمگین، وہاں چشمے پہ آ کر زخم دھوئے پٹیاں باندھی، زخم دھوئے پٹیاں باندھی، بچشم تر با چشم تر رسول اللہ نے ہاتھ پھیلا کر دعا مانگی، اللہ تعالی کا فضل مانگا، اللہ تعالی کا فضل مانگا، ہوئے تسلیم و رضا مانگی، دعا مانگی الہی قوم کو چشم بصیرت دے، انہیں نور بصیرت دے، انہیں نور ہدایت دے. پھر دعا فرما رہے الہی رحم کر کو سارے طائف کے مکینوں پر، الہی پھول برسا ان پتھر والی زمینوں پر. وہ کون محبوب ہے؟ جا
जिस जैसा कोई आया नहीं, रब ने बनाया नहीं, किसी आंख ने देखा नहीं, अल्लाह पर ऐसा अजमत वाला मा इराइतु वला समितु बिमिथलिही वन्नास, ऐसे दुनिया में लोगों आप जैसा आंख ने नहीं देखा, कान ने अजमत वाला नहीं सुना, अल्लाह की मखलूक में अफजल आला है, लेकिन अल्लाह अकबर उनको भी तकलीफें दी जा रही हैं। मैं तो इस तरह का मुशाहिदा करता हूं जब कुरान और हदीस से दीन में इस्तकामत और इस्तकलाल, हिम्मत और जुर्रत के बहादुर को देखता हूं तो मुझे इस तरह अंदाजा लगता है जब तक तकलीफ ना आए, जब तक तकलीफ ना आए, अजमैश ना आए, तो ईमान पक्का नहीं होता, और वक्त ना आए तो जवान पक्का नहीं होता। इंसान जितनी तालीम हासिल कर ले और उसको परदेश के झटके ना लगे तो उसको मालूम होता है कि उसने डिप्लोमा किया ही नहीं। जो पीएचडी आपको और मुझे इधर हो जाती है वो उधर हो सकती है। तकलीफ ना आए तो ईमान पक्का नहीं होता, वक्त ना आए तो जवान पक्का नहीं होता। इसीलिए समझाया जा रहा है अलिफ लाम मीम, अहसिबन्नास अन युत्रकू अन यकूलू को अहले ईमान, तुम यही चाहते हो कि ईमान लाए बस खत्म, इम्तिहान नहीं आएगा, देखा नहीं जाएगा खरे खोटे को, असली नकली को, पक्के और कच्चे को, सुभान अल्लाह, मुनाफिक और माफिक को, खालिस और मुसलमान को देखा नहीं जाएगा। चुरी खाने वाले मजनू कौन है और खून देने वाले कौन है? अल्लाह ताला देखता है अपने बंदों को, किस तरह मालिक को देखता है। वजा मिन नक्सल मदीनति रजुल यसा قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُونَ إِنِّي إِذًا لَّفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ إِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْمَعُونِ قِيلَ ادْخُلِ الْجَنَّةَ. اصل مقصد تو جنت ہے، اصل مقصد کیا ہے؟ सारी जिंदगी की काविश और कोशिश, सारी जिंदगी की तवो दो एक बहिश्त के लिए है। अल्लाह वो जन्नत दे दे, अल्लाह वो बहिश्त के बाहात नसीब फरमा, जन्नत के प्यारे प्यारे बाहात नसीब फरमा और बहिश्त के प्यारे महल्लात नसीब फरमा। अल्लाह तमाम मुसलमानों को वो पक्का ईमान नसीब फरमा जो तूने अपने पहले मुसलमानों को, पहले हमसे गुजरने वालों को जिस तरह रासिखुल अकीदा बनाया, हमें भी उसी तरह उनके नक्शे कदम पे चला दे। अच्छा, उनमें से किस किस की मिसाल बयान करूं? बहुत बातें हैं, ऐसी बातें हैं कि जिनको एक बात को बयान करने के लिए सारी रात सारी हयात, ये कम है। लेकिन मैं अपने आप को देखता हूं, आपको देखता हूं और फिर सवाल करता हूं दुनिया की तलाश में, अल्लाह अकबर, हब्बत दुनिया में जिंदगी बसर करने वालों रात दिन पैसे पैसे का हिसाब सोच रहे हैं, जर की तलाश में, दुनिया की तलाश में सारी उम्र बेवतन रहे, जर की तलाश में सारी उम्र बेवतन रहे। अरे सऊदी अरब तक धक्के खाए क्या एक कफन के लिए? हाजी साहबान, परदेसी भाइयों, तुम्हारी जायदाद क्या है, कितनी लेकर जाओगे कब्र में?
زر کی تلاش میں، دنیا کی تلاش میں، ساری عمر تم سب، میں بھی، ہم سب بے وطن رہے اور دنیا بھر کے دھکے کھائے، سفر کیے، کیا ایک کفن کے لیے کبھی سوچا نہیں کہ ہماری منزل تو جنت ہے، ہماری جستجو تو جنت ہے، ہماری کوشش تو یہ ہو کہ جس طرح سب سے پہلے ہم سے سوال ہوگا، کیا سوال ہوگا کہ تم بتاؤ اللہ اکبر، اپنے آپ کو، اپنے اہل و عیال کو، اپنی فیملی کو آگ سے بچایا تھا؟ کو انفسکم واہلیکم نارا، ہم نے کبھی سوچا ہے؟ ایک سوال ہوگا کہ قوم برادری کا کیا خیال کیا تھا؟ فآتِ ذی القربٰی حقہ، ہمارے سے سوال ہوگا بیٹا اور بیٹی کی کیا اصلاح کی تھی؟ الرجال قوامون علی النساء، مردوں کو اللہ نے عورتوں کے لیے حاکم بنایا ہے، بتاؤ تم نے کیا کیا ہے؟ اوروں کو جگانا یاد رہا، خود ہوش میں آنا بھول گئے۔ میں دوسروں کا آواز نہیں کرتا، میں اپنے آپ کا اور آپ کا آواز کرتا ہوں، اور ایک محاسبے کے لیے ہم جمع ہیں۔ وہ محاسبہ کیا ہے؟ ہم حسبتم من تدخل الجنہ، کیا تم یہ سمجھتے ہو جنت صرف مسلمان بننے سے، یہ گمان کرتے ہو تکلیف بھی نہیں آئے گی، دیکھا بھی نہیں جائے گا، جنت میں داخلہ مل جائے گا۔ ولما یاتیکم مثل الذین خلوا من قبلکم، کیا ابھی تک تم نے وہ حالات نہیں پڑے جو پہلے لوگ تم سے گزر چکے ہیں، جو اگلے پہلے دنیا سے اللہ پر قربانی دے کر چلے گئے ہیں، کیا ہوا ہے ان پر جو تکلیفیں آئیں؟ مستہم البأس، فکر فاقا آیا ان کے اوپر، اللہ اکبر، ایسے حال آئے، ناداری آئی، رزق کی تنگی آئی۔ مستہم البأس، ان کا حال یہ ہے، غربت نے گھیر لیا، مفلسی آئی ان کے اوپر۔ مستہم البأس، ان کے اوپر مصیبتیں آئی، ازمائش آئی، غربت آئی، ایسی آئی کہ بے روزگاری آئی، ایسی مہنگائی نے ان کو گھیر لیا کہ روزگار پوری نہیں ہوتی، معیشت کے معاملات میں اللہ آزما رہا ہے۔ کس طرح آزمائش ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، قال اللہ تعالی انما اموالکم واولادکم فتنہ۔ بات کو مال دے کر ازما رہا ہے، اولاد دے کر ازمایا جا رہا ہے، دیکھتے نہیں سورہ قلم ہے؟ شاٹ بات عرض کرتا ہوں تاکہ اپنے عنوان کو کسی حد تک پہنچا سکوں۔ سورہ قلم میں ایک بزرگ آدمی، بہت صالح نیک آدمی تھا، وہ اپنی فصل جب باغ اٹھاتا، غلہ اٹھاتا، تو اس میں سے ایک حصہ اپنے لیے، ایک اپنے اللہ پر، اللہ کے لیے، اور ایک اخراجات کے لیے جو نئی فصل بیجنی ہے۔ جب اس کی اولاد آئی تو کہنے لگی ہمارا باپ تو سادہ آدمی تھا، فقیر فقرا کو ویسے دے دیا کرتا تھا، اب بھائی ایسے کریں گے؟ باپ کی وفات کے بعد بیٹوں کو جب اللہ اکبر میراث و ترکہ جائیداد ملی، تو بڑے بڑے لوگ، اللہ اکبر، وہ دولت دیکھ کر اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھتے ہیں، حب دنیا میں مرتے ہیں۔ اب کہنے لگے رات کو اٹھیں گے چپکے سے، خاموش میں، رات کے آخری حصے میں، جب فقرا سوئے ہوئے ہوں گے، جا کر اپنی فصل جمع کر کے دن نکلنے سے پہلے پہلے ساری اٹھا کر لائیں گے۔ قرآن کریم میں ہے، جب پہنچتے ہیں وہاں رات کو تو دیکھتے ہیں یار ہم راستہ بھول گئے، اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا فرشتہ بھیجا کہ سارے کی ساری وہ فصل جو ہے، باغ جو ہے، وہ راکھ ہو گیا۔ اب وہ پہنچتے ازمائے جا رہے ہیں، بعد میں کہتے ہیں بھائی راستہ نہیں بھولے، ہمارے نیتیں، ہمارے ارادے خالص نہیں ہیں۔ کیا خالص نہیں ہے؟ ارادے خالص بناؤ تو برکت
पहाड़ पे है और चश्मा बनकर आता उसकी खेती में है, अगर इरादे सही ना हो तो फिर पकी पकाई फसलें तबाह हो जाती है। इसलिए समझाया जा रहा है कि नीयत और इरादा इस तरह का मुखलिस बनाओ कि अजमाइश आए उसमें अल्लाह का हिस्सा है तो अल्लाह ताला का हिस्सा निकालो। वक्त दिया है अल्लाह ने तो कैसे मुसलमान होते हैं, التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين هر حال میں معیار میں گفتار میں اقوال میں کردار میں لیل و نہار میں وہ تو اپنے مالک کو راضی کرتے ہیں، ان کی زندگی کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ زندگی کے ہر معاملے میں کبھی توبہ کر رہے ہیں کبھی قیام کرتے ہوئے مالک کی بارگاہ میں رو رہے ہیں، اللہ اکبر کا حال یہ ہے کبھی رکوع میں جا رہے ہیں کبھی زمین نیاز جھکا رہے ہیں کبھی رو رو کر اپنے مالک کے حقیقی کو راضی کر رہے ہیں، جب فرصت ملتی ہے الآمرون بالمعروف والناهون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ، یہ خوبی اپنے اندر پیدا کرو کہ ہم کیسے مسلمان ہیں وہ کیسے مسلمان تھے، جو اچھائی کا حکم کرتے ہیں برائی سے روکتے حدود اللہ کی حفاظت کرتے، اللہ تعالی نے فرمایا انہی مومنوں کے لیے خوشخبری ہے، بشارت تو ان کے لیے، اچھا ان کی جھلک دیکھیں وہ کیسے مومن ہیں، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقين والمتصدقات والسائمين والصائمات والحافظون فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما مردوں کی بات نہیں عورتوں کو بھی ساتھ بیان کر دیا، قرآن پاک راسخ العقیدہ اور سچے مسلمانوں کی عظمت کو اس طرح بیان کر رہا ہے، اہل ایمان دیکھو وہ کیسے لوگ ہیں، فرما برداری کرنے والے مرد، فرما برداری کرنے والی عورتیں، سچے مرد سچی عورتیں، سبحان اللہ، اللہ تعالی سے ڈرنے والے مرد اللہ سے ڈرنے والی عورتیں، صدقہ خیرات کرنے والے مرد صدقہ خیرات کرنے والی عورتیں، وہ کیسے ہوتے ہیں، ہوتے کیسے ہیں؟ ایک خاتون ہے جس کا نام ہے سیدہ باشتہ، فرعون کے گھر میں لڑکی کو کنگا دے رہی ہے، کنگا زمین سے گرتا ہے، کنگا زمین پہ گرتا ہے اور وہ بی بی اٹھاتے ہوئے فرماتی ہے بسم اللہ، کیا کہہ رہی ہے؟ بسم اللہ، بسم اللہ، سبحان اللہ، اس حوالے کا تا حیات میں ذمہ دار ہوں اللہ کے فضل سے، بی بی نے ایک بسم اللہ پڑھی، کیا پڑھی؟ بسم اللہ، سب کو آتی ہے، کیا پڑھا؟ بسم اللہ، ہر کام شروع کرنے سے پہلے کیا کرنا چاہیے؟ بسم اللہ، کوئی چیز اٹھانی ہے تو کیا کہنا چاہیے؟ بسم اللہ، سبحان اللہ، اتنی بات ہی یاد ہو جائے تو ہمارا مقصد پورا ہو جائے گا، اب بی بی نے پڑھا بسم اللہ، وہ جو لڑکی تھی وہ کہنے لگی کس کو پکارا ہے تم؟ کہنے لگی آپ کا، میرا، فرعون کا، سب کا جو رب ہے اس کو میں نے پکارا، لڑکی جلدی سے دوڑی اور جا کر فرعون کو شکایت کر دی، اللہ اکبر، جس طرح شکایت ہوئی تو فرعون نے اپنے فوجیوں کو حکم دیا ایندھن جمع کرو، لکڑیاں جمع کرو، اس کے اوپر کڑھا رکھو، پھر آگ لگاؤ، پھر کڑھا کے اندر تیل ڈال دو، آگ اتنی زور سے لگی جب تیل آواز کرتے کرتے خاموش ہو گیا تو بی بی کو بلایا جا رہا ہے، آزمایا جا رہا ہے، اللہ تعالی فرما رہا ہے یہ کون ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تنزل علیہم الملائکۃ ولا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا
بُيُوتٌ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّنْ غَفُورٍ رَّحِيمٍ. میں تو آپ کے سامنے قرآن کریم کی تلاوت اس لیے سنا رہا ہوں تاکہ آپ اس کی تفسیر و تشریح کو بار بار دیکھیں، آسرل بیان دیکھیں، اور مجمع ملک فات سے جو مصحف قرآن کریم مترجم آئے ہیں ان کو دیکھیں آپ کہ کیوں لوگ ہیں اور میں کس کن لوگوں کی تعریف آپ کے سامنے کر رہا ہوں. قرآن کریم میں دیکھیں، حم سجدہ سورہ ہے، اور اس میں دیکھیں مسلمان راسخ العقیدہ ہوتے ہیں، ازمائش آتی ہے. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه ولا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه. سبحان الله. اصل مقصد جنہ ہے، اصل مقصد جنت ہے، اصل مقصد بہشت ہے. بس یہی جستجو کوشش ساری زندگی کی تب و دو ہو کہ اللہ سب کچھ لے لے ہمیں جنت دے دے، اللہ سب کچھ ہم سے لے لے اور اپنی جنت کا داخلہ ہمارے مقدر و نصیب میں بنا دے. دیکھ لیں، اب بی بی کو اللہ تعالی نے اولاد بھی بخشی، بیٹے سامنے ایک لائن میں کھڑے کر دیے. بی بی سامنے کھڑی ہے، یہ اللہ کی تقسیم ہے. دعا کرو جس کے پاس اولاد نہیں ہے اللہ ان کو صاحب اولاد بنا، جن بہنوں کے بھائی نہیں ہیں اللہ ان کو بھائی نصیب فرما. اب بچے با دفعہ غریبوں پر اللہ زیادہ عطا فرما رہا ہے. بی بی کے ایک بچے کو پکڑا اور جو آگ کے اوپر کڑا میں تیل خاموش ہے اس کے اندر چھوڑا جا رہا ہے. جس طرح چھوڑا مچھلی پکانے والوں کو آپ نے دیکھا ہے، کباب بنانے والوں کو دیکھا ہے، آوازیں نکلتی ہیں، بی بی استقامت کی پہاڑ بنی ہوئی ہے، عرش سے خوشخبری آ رہی ہے. نحنو اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. فرشتے کہتے ہیں ہماری آپ کی دوستی پکی ہو گئی، ازمائش میں تم سچے نکلے. فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی رحمت کے فرشتے تمہارے ساتھ ہیں، آخرت میں بھی رحمت کے فرشتے تمہارے ساتھ ہیں. فی الدنیا والآخرہ ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون. گھبراؤ نہیں، کیا ہے؟ نُزُلًا مِّنْ غَفُورٍ رَّحِيمٍ. تم تو ضیوف الرحمن ہو، تمہارے لیے تو اللہ رحمان مہربان نے، بخشنے والے نے، غفور الرحیم نے تمہارے لیے تو بہترین ضیافت تیار کی ہے، مہمان نوازی کا انتظام تمہارے لیے کیا گیا ہے، تم کیوں گھبراتے ہو؟ نُزُلًا مِّنْ غَفُورٍ رَّحِيمٍ. اب ہوتا یہ ہے کہ اس مائی کے ایک بیٹے کو اس کے اندر کڑھا کے اندر ڈالا جا رہا ہے، پھر دوسرے بیٹے کو، پھر ایک شیر خوار بچہ جو ماں نے اپنی چھاتی سے لگایا ہوا ہے، اس بچے کو جس کو ماں نے اپنی چھاتی سے لگایا ہے اس کو فرعون کے فوجی چھینتے گئے. حدیث میں آتا ہے اللہ جس کو گویائی دے دے، جس کو بولنے کی توفیق نہ دے. قرآن کریم بھی بتا رہا ہے ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، اللہ کریم جس کو گویائی دے دے. سبحان اللہ، کلمت حق عند سلطان جائر. وہ کبھی کبھی بڑے بڑے فرعونوں کے سامنے بھی بات کر دیتے ہیں. اب معصوم بولنے لگا، کہنے لگا امی گھبرانا. کیا کہتے ہیں؟ گھبرانا. وجہ کیا ہے؟ جب وقت اللہ پر نجات آتا ہے، جب یہ شہادت کا اعزاز آتا ہے تو اللہ کے فرشتے مبارک باد کے لیے استقبال کرتے ہیں. دنیا کی تکلیفیں ان کو کوئی اللہ پر اثر نہیں کرتی. دیکھا نہیں قرآن کریم میں وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ إِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِندَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ.
بات تو اسی جنت کی ہے نا. ہاتھوں میں میخیں گاڑی ہوئی ہیں، پاؤں میں میخیں اور کیل گاڑے ہوئے ہیں، سینے پہ باری پتھر رکھا ہوا ہے. پھر ہم سامنے کر کر دیکھ رہا ہے کہ اے آسیا تیرے ایمان میں لچک آئی ہے کہ نہیں. بی بی فرما رہی ہے رب ابلنی عندک بیتا فی الجنہ. اللہ اپنی جنت کا نظارہ کس وقت دکھائے گا، بلاوا کس وقت دکھائے گا، اللہ تیری جنت کا بلاوا کس وقت آئے گا. ونجینی من فرعون، فرعون کی اللہ اکبر مہوست سے، ظلم سے ہمیں کس وقت نجات دے گا. وعملہ ونجینی من القوم الظالمین، فرعون کی ظالم قوم سے ہمیں کس وقت نجات دے گا. بولنے والے بولتے ہیں تو میں معصوم کی بات آپ کو سنا رہا ہوں. وہ معصوم کہتا کہ امی گھبرانا، کیا کہتا گھبرانا، وجہ کیا ہے؟ ایک اٹ سونا ایک اٹ چاندی جنت رب بنائی، جنت حورا ملک نورانی خدمت گار محمدی. اب آخری وقت میں جنت کا نظارہ سامنے کر دیا جاتا ہے، دنیا کی تکلیفیں بھول جاتی ہیں، اس لیے فرمایا جا رہا ہے ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ. کیا بلا تم یہ گمان کرتے ہو کہ اللہ اکبر یہ ہے کہ ایمان جو لائے ہیں جنت میں چلے جائیں گے. مسدہم البعث، پہلے فکر و فاقہ آتا ہے، پھر مالی نقصان ہوتا ہے، جانی نقصان ہوتا ہے، پھر اللہ پر تکلیفیں آتی ہیں، کیسی کیسی بیماری آتی ہے، تنگی آتی ہے، ازمایا جا رہا ہے. کیسے ازمایا ہے؟ آخر میں پھر یہ بھی دیکھو وزلزلو، ایسی سختیوں کو تڑپایا جا رہا. اللہ، سختی ایسی، مشکل ایسی، کیسے ترپا ترپا کر ان کو جھنجھوڑا جا رہا ہے کہ قرآن بتا رہا ہے وزلزلو. اللہ اکبر، سب چیزیں دیکھ کر جب ان کے گوشت کو نوچا جا رہا ہے، کنگھی لوہے کی پھیری جا رہی ہیں، آرا سر پہ رکھا جا رہا ہے، ساری تکلیفیں دی جا رہی ہیں. حتی یقول الرسول والذین آمنوا معہ متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب. رسول ارداس کرتے ہیں، فریاد کرتے ہیں، اپنے اللہ کی بارگاہ میں روتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ حتی یقول الرسول، رسول پیغمبر فرماتے ہیں، والذین آمنوا معہ، اور ایمان والے فرماتے ہیں، متی نصر اللہ، اللہ گھبرا گھبرا کر فرماتے ہیں تیری نصرت کس وقت آئے گی. جواب ملتا ہے، دیکھو تسلی کرو مسلمانوں، پکے ہو جاؤ، خالص ہو جاؤ، تکلیف اس لیے آتی ہے امتحان نہ آئے تو رزلٹ نہیں ملتا، امتحان نہ آئے تو کامیابی نہیں ملتی. کیسا امتحان ہے؟ لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءهم ابناهم او اخوانهم او عشيرتهم اولئك كتب في قلوبهم الايمان. اللہ کریم ان کے دلوں کے ایمان کو بیان فرما رہا ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمن کو جو آخرت پہ یقین رائے ہیں، اللہ کی توحید کو جنہوں نے مانا ہے، ان کی پوزیشن یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمن کو دوست بنانے کے لیے تیار نہیں. وَلَوْ كَانُوا آبَاهُمْ، ان کی آبا و اجداد کیوں نہ ہوں، او ابناہم، ان کے بیٹے کیوں نہ ہوں، او اخوانہم، ان کے بھائی کیوں نہ ہوں، او عشیرتہم، ان کے رشتہ دار کیوں نہ ہوں، اولئک کتب
لوگ ہیں جو سب کچھ چھوڑتے ہیں ایک ایمان سے محبت جوڑتے ہیں. میں سنا رہا تھا جب چھوٹے بچے کو ڈالا جا رہا ہے تو ماں دیکھ رہی ہے, بچہ بولتا ہے امی گھبرا نا, پھر بچے کو اسی کڑھا میں ڈالا جاتا, پھر اس کی اہلیہ اس کی والدہ محترمہ کو ڈالا جاتا ہے. یہی مسئلہ قرآن دیکھے کہ کیا تم نے نہیں دیکھا ایسے ایمانداروں کو, ایسے دینداروں کو, ایسے دین کی بہاروں کو, ایسے مومنوں کو کہ جن کی پوزیشن یہ ہے, جن کی حالت یہ ہے, جن کی کیفیت یہ ہے, جن کا معاملہ یہ ہے. سبحان اللہ, اللہ کریم نے فرمایا ان کے معاملات تو دیکھو, هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا. خوب امتحان آیا, ازمائش آئی اہل ایمان پر, ہلا ہلا کر ان کو, وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا, ایسے امتحان آئے. اللہ کریم نے نَمْتَحَنَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ لِلتَّقْوَى لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ عَظِيمٌ. امتحان لینے کے بعد فرمایا یہی تو ہیں جن کے لیے اجر عظیم ہے, جن کو مالک نے فرما دیا ہے اللہ پر, اللہ نے ازما لیا. کیسے ازمایا جا رہا ہے دیکھا نہیں؟ تین رسول ایک بستی میں آئے, ان کی محنت تب و دو میں ایک آدمی جو مستری ہے, ہے کون؟ مستری ہے, مزدور آدمی ہے, وہ تین رسولوں کی دعوت پر پورے شہر و بستی میں ایک آدمی ایمان لایا. اب جو ایمان لایا وہ اپنی برادری کو, اس بستی والوں کو مخاطب ہو کر رسولوں کی حمایت میں کہتا ہے اتبعوا المرسلین, اے میری رشتے داروں, میری قوم, ان رسولوں کی اتباع کرو. اتبعوا من لا يسالكم اجرا وهم مهتدون, بے غرض آئے گئے, بے باک آئے گئے, اپنے خرچے پہ آپ آئے گئے, ان کی حمایت. ہمارے ہاں تو یہ ہوتا ہے جب تک پیسے نہ آئے تو اس وقت تک وعظ صحیح نہیں ہوتا, اس وقت تک کوئی سنانے والا محفل نہیں سناتا. پیسے آتے رہے تو وہ زیادہ دیر سناتا ہے, نہ آئے تو کچھ نہیں سناتا. فرمایا يتأكل به الناس جاء يوم القيامة ووجهه عزم ليس عليه لحم, قیامت کے دن اس کے چہرے پہ ہڈیوں کا ڈھانچہ ہوگا, گوشت نہیں ہوگا. جس نے لوگوں کو دین اس لیے سنایا کہ کچھ مانگنے کے لیے, کچھ کھانے پینے کے لیے نہیں, اجر کون دیتا ہے؟ ان اجر الا اللہ. من لا يسألكم اجرا, کوئی تمہارے سے سوال کرنے والے نہیں آئے. اللہ پر ایسے آئے ہیں جو ہدایت پر بھی ہیں, راہ راست پر بھی ہیں. قوم ناراض ہونے لگی تو جوان کہنے لگا وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, کیا میں اس اللہ کی عبادت و پرستش و بندگی پوجا نہ کروں, اس کو نہ پکاروں جس نے مجھے پیدا کیا, جس کی عبادت کا میں نے وعدہ کیا, اب میں اس اللہ کو چھوڑ دوں. اَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ إِلَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُونَ, میں کیا شہزور کو چھوڑ کر ان کمزوروں کو پوچھوں جن کو تم پکارتے ہو, تو یہ ہوگا کہ میں زندہ کو چھوڑ کر مردوں کو کیسے پوچھ سکتا ہوں. اللہ اکبر, میں تو گمراہ ہو جاؤں گا. اِنِّي وَلَّ فِي بَلَالِ مُبِينَ, زہر زہور کھلم کھلا میں تو گمراہ ہو جاؤں گا. سنو, اِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْمَعُونَ, میرا تمہارا اللہ ایک ہے, میرا تمہارا رب ایک ہے, میرا تمہارا مالک ایک ہے, خالق ایک ہے, داتا ایک ہے, دستگیر ایک ہے, غوث اعظم ایک ہے, غریب نواز ایک ہے, ساری دنیا کا پروردگار ایک ہے. الہکم الہ واحد لیس کمثلہ شیء فی الارض ولا فی السماء, ہے ذات واحد عبادت کے لائق, زبان اور دل کی شہادت کے لائق. جب اس نے یہ باتیں سنائی میرا تمہارا رب ایک ہے, کسی نے پتھر اٹھایا,
کسی نے لاٹھی اٹھائی. شہادت گھر میں بھی آ سکتی ہے. ذرا برادری کو سچ تو سناؤ. ادھر سیکھ سیکھ کر مکتب تعاونی جالیات کے اللہ پر مشائخ جامع اسلامیہ سے فاضل, جامع ام القرآن سے فاضل, سبحان اللہ, وہ آپ کو سناتے رہتے. ادھر تو تم سر ہلاتے رہتے ہو, ادھر جا کر مل جاتے ہو. نہیں نہیں, تھوڑی استقامت پیدا کرو. اللہ تعالی دیکھنا چاہتا ہے. سچا کون ہے, اصلی کون ہے, صادق کون ہے, کاذب کون ہے؟ صادق کو آپ جانتے ہیں, کاذب ہو. وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, کون ہے کاذب, کون ہے صادق؟ سچا تو ایسے ہوتا ہے کہ جان دے دی ہوئی اللہ کی تھی. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اللہ کے لیے جانے دیتے ہیں, اللہ تیرے سچے بندو کی مثال کیسے پیش کروں؟ بے شمار ایسے سچے بندے ہیں. بس آخری بات تمہیں مثال پیش کر کے بات ختم کرتا ہوں. مین المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. مومن تو ایسے ہیں. یہ کون ہے؟ یہ بدر والے ہیں. یہ کون ہے؟ فضائیں بدر پیدا کر, فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں قطار اندر قطار. اب بھی تھوڑا سا اپنے عقیدے کو, اپنے آپ کو اپنے اللہ پر, اللہ کی طرف رجوع کرتے ہوئے مضبوط تو کر لے, پھر دیکھ لے. سبحان اللہ, پہلے لوگوں کو بھی دیکھ لے, پھر عقیدہ بھی بنا لے, عقیدہ ان جیسا بنا لے کہ قرآن جس طرح فرما رہا ہے. مین المؤمنین رجال صدقوا, سچے مومن اللہ پر مرد مجاہد ایسے ہوتے ہیں. ما عاهدوا الله علیہ فمنهم من قضى نحبه. فرمایا آپ ان سے ان میں عہد کیا ہے, اپنے اللہ سے منت مانی ہے کہ اللہ تیرے نام پہ جان قربان کریں گے, تن من تھن قربان کریں گے, سب کچھ قربان کریں گے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ مالک فرماتا ہے قیل ادخل الجنہ قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی اللہ. پوزیشن یہ ہے, جب ایسے لوگ جنت میں پہنچتے ہیں تو کہتے ہیں کہ تو دشائے کتھے آ گئی, پہلے تو تو مارے کھا رہا تھا, تیری پوزیشن یہ تھی کہ دنیا ساری تیری مخالفت تھی, آج تیرے مخالف. کاش کے قال یا لیت قومی یعلمون. استقامت میں رہنے والوں کو اللہ تعالیٰ قرآن میں سمجھا رہا ہے, وہ بہشت میں جا کر جب باغات دیکھیں گے, حور و غلمان دیکھیں گے, استقبال دیکھیں گے, انتظام دیکھیں گے, دودھ کی نہریں دیکھیں گے, شہد کی نہریں دیکھیں گے, مشروبات دیکھیں گے, سونے چاندی کے اینٹوں سے بنی ہوئی جنت دیکھیں گے, کستوری کے پیارے پیارے پلسٹر دیکھیں گے, تو وہ اللہ اکبر خوشی میں کہیں گے قال یا لیت قومی یعلمون. کاش ہماری قوم جانتی ہوتی, ہمارے رشتے دار جانتے ہوتے تو ہمارے ساتھ یہ سلوک نہ کرتے. آج کیا ہے؟ بما غفر لی ربی. دیکھیں اس کا محاذ تو دیکھیں. پہلا محاذ گھر ہے. پہلے اپنے آپ کو, اپنے گھر کا فکر کرو. ذرا کبھی دیکھو تو صحیح کہ تمہارے ہمارے گھر کیا ہے. سینما ہال تو نہیں بنے ہوئے ہمارے گھروں میں, فلمیں تو نہیں چل رہی ہمارے گھروں میں, کہیں قرآن و حدیث کی بغاوت تو نہیں ہو رہی, اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت تو نہیں ہو رہی. اگر ہو رہی ہے تو دوسروں کو تو سب سمجھا رہے ہیں, اپنے گھر کو کوئی نہیں دیکھ رہا. اپنا چہرہ پہلے صاف کرو. پہلے کیا کرو؟ اس لیے دعوت دی جاتی ہے. اللہ پاک مملکت عربیہ سعودی عرب کو
اور وزارت شؤون الاسلامی، مکتب جالیات، انیزہ اور تمام جالیات کے اس شعبے والوں کو اللہ جزائے خیر دے جنہوں نے میری اور آپ کی ملاقات کا ایک ذریعہ بنایا ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے، پکا عزم ہمت کرنے کی توفیق دے کہ آپ پکے ہو جائیں، سچے ہو جائیں. ادھر سے کیا بھیجنا ہے؟ ایک زمزم. دوسرا کیا بھیجنا ہے؟ مترجم قرآن. کیا بھیجنا ہے؟ وی سی آر نہیں بھیجنا، غلط قسم کی چیزیں نہیں بھیجنی، مترجم قرآن بھیجو اور زمزم بھیجو، کھجور بھیجو، اور لوگوں کو دعوت دو کہ لوگوں دیکھو کیا کرنا ہے کہ پکے بننا ہے. جب جنت میں جائیں گے تو پھر ہمارا اور ان کا اللہ پر، موت کے دن ان کا اور ہمارا اللہ پر سارے کا سارا معاملہ سامنے آ جائے گا. یہ کون ہے؟ وَلَدَتِكَ أُمُّكَ يَا ابْنَ آدَمَ بَاقِيًا والناس حولك يزعقون سرورا. اے ابن آدم، جب تو اپنی ماں کے گھر دنیا میں تشریف لایا، پیدا ہوا، کیا ہوا؟ پیدا ہوا، دنیا سے دنیا میں آیا، پہلی بار آیا، تیری حیثیت یہ تھی، تیرا معاملہ یہ تھا. سبحان اللہ، جب تو دنیا میں آیا، وَلَدَتْكَ أُمُّكَ يَا ابْنَ آدَمَ بَاقِيًا وَالنَّاسُ حَوْلَكَ يَضْحَكُونَ سُرُورًا. تو رو رہا تھا، تیرے دیکھنے والے سب خوش ہو رہے تھے. میں رو رہا تھا اور وہ مبارک لے رہے تھے، وہ مبارک دے رہے تھے، مبروک مبروک. جب تک آنے والا رویا نہیں، کوئی خوش نہیں ہوا. جب تک آنے والا وہ خاموش رہا تو دائی بھی کہتی ہے ابھی مبارک نہ دو، پتہ نہیں زندہ ہے یا مردہ، باہر نہ جائے. اس نے رونا شروع کر دیا زور سے. جس طرح رویا، سارے کے سارے برادری اور ساری فیملی، سارا خاندان خوش ہو گیا. اب آیا بھی روتا ہوا ہے اور جائے گا بھی روتا ہوا. کیا تو روتے ہوئے جانا جاتا ہے؟ کبھی دولت کو رو رہا ہے، کبھی مہنگائی کو رو رہا ہے، کبھی بے روزگاری کو رو رہا ہے. شکر نہیں کرتا، نہ شکری میں زندگی بسر کر رہا ہے. اب حق تو یہ بنتا ہے، فجہد لنفسی کا ان تکون اذا تکو فی یوم موتک ضاحکا مسرورا. جب تیری زندگی کا آخری وقت آئے، تو دنیا سے جا رہا ہو، تجھے اللہ پر دیکھنے والے دیکھتے ہو، تو ہستا مسکراتا ہوا جنت کی طرف اللہ کا مہمان بنتے ہوئے ہمیشہ کی زندگی کی طرف جا رہا ہو، تو مسکرا رہا ہو، تجھے دیکھنے والے سارے رو رہے ہو. یہ تو ہے تیری کامیابی. اور یہ کامیابی کن لوگوں کو ملتی ہے؟ جو نذرانے پورے کرتے ہیں اللہ کے لیے، جو ہمت کرتے ہیں. فجہد لنفسک ان تکون اذا بقو فی یوم موتک ضاحکا مسرورا. خوشی کن لوگوں کے لیے ہے؟ من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ فمنہم من قضا نحبہ ومنہم من ینتظر وما بدلوا تبدیلا. دو ہیں، ایک وہ ہے جو بدر میں شہید ہو گئے، دوسرے وہ ہیں جو دیکھ رہے ہیں شہداء کو دیکھ رہے ہیں اپنے آنکھوں سے. اور وہ کہتے ہیں ہم کیوں پیچھے رہے؟ اب قرآن بتا رہا ہے وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرْ. وہ انتظار میں ہے، وہ بھی موقع کی تلاش میں ہے. وَمَا بَدَلُوا تَبْدِيلًا. یہ کون ہے؟ یہ شہدائے احد ہیں. یہ کون ہے؟ وَمَا بَدَلُوا تَبْدِيلًا. ان کے دل میں ذرا تبدیلی نہیں آئی، ارادے مصمم ہیں، مضبوط ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ
جینا اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے ہوتا ہے. کس کے لیے؟ مومن کا جینا اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے, اور مومن کا مرنا شہادت کے لیے. مومن موت مانگتا بھی نہیں, موت سے ڈرتا بھی نہیں. موت مانگتا گھبراتا نہیں, ہے میں مر جاؤں خودکشی نہیں کرتا, اپنے آپ مرنے کی علاج مرنے کی دوائیاں نہیں کھاتا, اپنے آپ نہیں کہتا میں اس سے بہتر ہے مر جاؤں, نہیں. وہ موت نہیں مانتا, موت سے ڈرتا بھی نہیں. اور ایسا ہوتا ہے اللہ تعالی نے ان کو آزمایا جاتا ہے, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ. ان کو آزما کر مالک کریم دیکھتا ہے ان میں کون ہے کھرے کون ہے کھوٹے کون ہے اصلی کون ہے نکلی کون ہے ان میں خالص کون ہے مخلص کون ہے. یہ سارے معاملات دکھائے جا رہے ہیں. اللہ تعالی نے فرمایا ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یاتیکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. اللہ تعالی سے دعا کرتے ہیں اللہ کریم ہم سب کو راسخ العقیدہ بنائے. آمین. قربانی دینے والوں نے توحید کے لیے قربانی دی. کس کے لیے؟ توحید کے لیے. آپ بھی توحید کو سمجھے تو صحیح. وہ توحید کیا ہے؟ آخری چند منٹ ہیں, ان میں تھوڑا سا سمجھ لیں کہ ہر جان دینے والا اللہ تعالی کی توحید کو سمجھ کر جب پکا ہو جاتا ہے اتباع رسول کے لیے توحید کے لیے وہ سب کچھ قربان کرتا ہے. مسافر نہیں ہوتا کہ برادری ناراض ہوتی ہے, دیش والے ناراض ہوتے ہیں, پردیس والے ناراض ہوتے ہیں, گودا ناراض ہوتا ہے, بڑا ناراض ہوتا ہے, شیخ ناراض نہیں, نہیں. اللہ کو راضی کرتے ہیں, توحید کو مانتے ہیں, ان کے دل میں ایک طرف ہوتی ہے ہمارا مالک راضی ہو جائے. روزانہ ہم پڑھتے ہیں وہ تبارک اسمو کا, کیا پڑھتے ہیں؟ وَتَعَالَى جَدُّ کا پڑھتے رہتے ہو نا. اس کا معنی کیا ہے؟ برکت والا نام کس کا ہے؟ اب جب کہتے ہو وَتَبَارَكَ اسْمُكَ برکت والا اسم, تو اب برکت کون دیتا ہے؟ تَبَارَكَ الَّذِي بِيَدِهِ الْمُلْكَ تَبَارَكَ الَّذِي نَزَّلَ الْفُرْقَانَ أَلَا لَهُ الْخَلْقُ وَالْأَمْرُ تَبَارَكَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. برکت والا کون ہے؟ اس کی بادشاہت اور اس کی ملکیت ہے. اب کوئی اور سے آدمی برکت لے, ہمارے ہاں تو نئی گاڑی ہو نا اس کے تحفظ کے لیے نیچے پرانا جوتا باندھ کر بھی برکت لیتے ہیں کہ تحفظ ہوگا. نیا مکان بنا کر اوپر پرانی ہنڈیاں رکھ کر بھی کہتے ہیں یہ تحفظ میں رہیں گے. عجیب عجیب اللہ کے بندو برکت اللہ دیتا ہے. اور جب ہم حج کے لیے آئے ہیں احرام باندھ کر تو کیا ہماری زبان پر تھا؟ لبیک. کیا تھا؟ کیا لبیک یا حسین, لبیک یا علی, لبیک یا رسول اللہ. اللہ کے بندے کیوں نہیں کہا آپ نے ادھر بتا دیا لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک توحید الہی کو جانم اللہ دلوں بجانوں اور شریک نسینی کوئی کر اقرار زبانوں. اللہ تعالیٰ کی توحید کو اس طرح مانا ہے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک. کیا کہا؟ نماز میں بھی کہا ولا الہ غیرک. کیا کہا؟ ادھر اللہ پر جب آیا تو لبیک لبیک کہتے ہوئے کیا کہا؟ لا شریک لک لبیک, کوئی تیرا شریک نہیں. تیری مخلوق میں, انبیاء میں, اولیاء میں, اتقیاء میں, صحابہ میں, اہل بیت میں تیرا کوئی شریک نہیں. تو شاہزور
ہے، ساری دنیا کمزور ہے۔ اب جب ہم نماز میں کھڑے ہیں تو روزانہ نہیں پڑھتے ایاک نعبد و ایاک نستعین، خاص کر تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور خاص کر تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں، مدد دینے والا تو ہے، تیرے سوا کوئی نہیں۔ اب کیا اس سے مدد نہیں مل رہی کہ تم اوروں سے مدد مانگتے ہو؟ اللہ کی بارگاہ کو کیوں چھوڑتے ہو؟ یہی دعوت ہے، یہی پیغام ہے، اسی پہ اپنے آپ کو استقامت استقلال کے ساتھ، ہمت کے ساتھ اپنی زندگی بسر کرتے ہوئے اسی پیغام کو عام کرو کہ اللہ تعالیٰ کی توحید کا نام ہم نے روشن کرنا ہے، یہی میرے محبوب کی دعوت ہے اور یہی سیرت پاک ہے۔ یہ کیا ہے؟ سیرت پاک میں انوکھا منظر ہے، لوگ پتھر مار رہے ہیں۔ کیا مار رہے ہیں؟ سر مبارک زخمی ہو رہا ہے، چہرہ زخمی ہو رہا ہے، جسم سارا خون آلودہ ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کوئی زمین کا اختلاف تھا، پیسوں کی کوئی مسئلہ تھا، کوئی برادری میں کوئی معاملے تھے، کوئی ذاتیات نہیں۔ رسول پر تو ساری زندگی دشمن بھی کہتے رہے سبحان اللہ کہ تو صادق ہے، تو امین ہے۔ وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ خَيْرٌ مِنْ أَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينًا، اے پیارا تو سچا ہے، تیرا دین بھی، تیرا ایمان بھی، تو جوان بھی، تیرا اللہ، لیکن پھر مارتے کیوں ہیں؟ ایک توحید کی دعوت دے رہے، لا الہ الا اللہ، اسی کو سمجھو۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ہم سب کو راسخ العقیدہ بنائے، آمین، اللہ ہمیں ہمت نصیب فرما، آمین، اللہ ہم سب کو موحد بنا دے، آمین، اللہ ہم سب کو پیارے محمد کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی اتباع نصیب فرما، آمین، اہل بیت کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق نصیب فرما، صحابہ کرام کا سچا محب بنا، اللہ ہم سب کو اولیاء کرام، بزرگان دین، تمام ائمہ دین کی محبت نصیب فرما۔ اے الہ العالمین، میرے تمام بھائیوں کے نیک ارادے، نیک مرادیں اللہ پوری فرما دے، یا اللہ بے روزگاری، مہنگائی اور مشکلات دور فرما دے، جتنی لوگ بیمار ہیں سب کو صحت کاملہ نصیب فرما، جتنی اللہ فوت ہو گئے سب کو جنت الفردوس نصیب فرما۔ اللہ جو جو میرے بھائی بزرگ ساتھی نیک عزائم، نیک ارادے اور نیک اللہ پر دلی تمنا رکھتے ہیں، اللہ سب کی نیک دلی تمنائیں اللہ پوری فرما دے، یا اللہ سب کی حاضری کو بخشش کا ذریعہ بنا دے، فقیران آئیں صدا کر چلے، اللہ تعالیٰ تمہیں خوش رکھے یہ دعا کر چلے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ میں مشکور ہوں مرکز جالیات انیزہ کے تمام منتظمین کا، اور خصوصاً اپنے برادر مکرم فضیلت الشیخ ابو محمد عبد الماجد حفظہ اللہ تعالیٰ کا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے، اللہ تعالیٰ ہماری حاضری کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔ مجال دعوة والتعلیم، فأرجو من الشیخ فليتفضل وليلقي كلمة الشكر أو فليقدم كلمة الشكر إلى ضيفنا المكرم فضيلة الشيخ قاري عبد الرحيم الكريم حفظه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. في البداية نقدم الشكر والتقدير للشيخ قاري على حضوره وتجهمه السفر إلى هنا والالتقاء بالأخوة، ويعني بذل النصيحة والتعليم والتوجيه، فجزاه الله خيرا على ما قدم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل ذلك في موازين حسناته. وكذلك أثني بالشكر للشيخ عبد المجيد وأخوانه الماجد وأخوانه القائمين على الدروس لهذه اللغة. حقيقة أنهم نغبطكم فيه على هذا المجلس الطيب، الحضور كثير والإنصات والاهتمام والحرص على التعلم، فلا نملك إلا أن ندعو لكم أن الله سبحانه وتعالى يجزيكم خير الجزاء ويتقبل منكم هذا الحضور وهذا الاستماع وهذا الإنصات، وأن يرزقنا وإياكم القبول والتوفيق إن شاء الله. وجزاكم الله خيرا، وثقوا ان الله سبحانه وتعالى سيجازي كل من
حرص على التعلم وعلى حرص على حضور مجالس الذكر ومجالس العلم، أن ستكون له إن شاء الله خير في دينه ودنيا. وفق الله جميع وجزاكم الله خير. شيخنا أبني کلمات میں سب سے پہلے تو فرماتے ہیں کہ میں آنے والے معزز مہمان فضیلت شیخ قاری عبدالرحیم کلیم حفظہ اللہ کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنی مصروفیات میں سے ٹائم نکال کے ہمارے اس پروگرام کو رونق بخشی ہے، اور یہ چند نصیحت بھری باتیں ہماری عنیدہ کے احباب سے کی ہیں، اور جس قدر انہوں نے محبت پیار اور محنت کے ساتھ یہ نصیحتیں کی ہیں، میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی اس محنت کو، اس معادرے کو، اس لیکچر کو اور اس دعوت کی پروگرام کو وہ قبول و منظور فرمائے، اور ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ دوسری گزارش کہتے ہیں، میں خاص طور پہ اردو زبان والے احباب جو ساتھی یہاں تشریف لائے ہیں، بے شک وہ دعات ہیں یا عوام ہیں جو اس عنیدہ میں رہتے ہیں یا بعض تشریف لائے ہیں، میں ان کے بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یقیناً بڑی ہی توجہ کے ساتھ اور بڑی ہی اہتمام کے ساتھ اور بڑے ہی انتظام کے ساتھ اس پوری گفتگو کو سنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں، اور ہمیں یقین کرنا چاہیے کہ یقیناً ان مجالس میں جو کچھ سنتے ہیں اگر ہم اس کے اوپر عمل کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا اجر قیامت کے دن ہماری نیکیوں کے میزان کے اندر عطا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس مجلس کو قبول و منظور فرمائے۔ انہوں نے بدلے کا نشکر و مدیر نافذہ اللہ تعالیٰ انہوں تفضل القدوم ہی وقدم اکرم الشکر وجزاکم اللہ خیر فاصل الجزا۔ جزاك الله خير شيخ، خدمت بين جي شيخ، جزاك الله خير شيخ، احسن الله خير خبر الله دي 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 د